نکل گیا، محمد رسول اللہ پڑھا، کوفہ نکل گیا، علی الولی اللہ پڑھا، منافقت نکل گیا۔ تریاد سال گزارن عرب مصطفیٰ، کتنے 63 سال رسول پاک نے گزارن سر زمین عرب، 63 سال گزارن امیر کائنات نے عرب وچ۔ میں بچہ نہیں، میں انگوٹھا نہیں لیندا، میں ناصر نوتکی بین الاقوامی انسان، میں کراچی تو خیبر تک نہیں پڑھا، میں میکسیمم 38 تو 40 ملکاں دے وچ ہر سال ذکر حسین میں نوتکی کرن وینا۔ ہن بطول دی قسم ہے، میں ذہنی کوف تو سی جہن دی زبان ہوئی تے وقت سر ہلایو، شکایت نبی تے علی دوہا کو کرے سا۔ مولا جڑی ویڈیو بندی پئی ہے نا، اے پئی دے دی اے عوام، تے جڑی ویڈیو اے پئی پڑھے نا باہر امام دے سامنے۔ ویسے امام زمان دے سامنے جاسی پوری توجہ ذہن دے دلیت کھول کے نوتکی دی بات دا وزن کرائے، 63 سال گزارن مصطفیٰ، 63 سال حیاتی ہوئی گزارن مرتضیٰ، کتھے سر زمین عرب وچ، چھوٹی تو چھوٹی، بڑی تو بڑی، نمی تو نمی، ضعیف تو ضعیف، کسے ہی کتاب دی مینو 70 یا حاشیت دکھاؤ، خدا دی قسم ہے لکھاں دے سامنے میں ناصر پیادا، میں اتھائی مذہب چھوڑ کے ویسا، خدا دی قسم ہے مذہب نہ چھوڑا، میں نوت کی بھی نہ یقین کرائے کہ ہی کتاب اچھ لکھاؤ، 63 سال دی لائف اور زندگی وچ کلہ رسول آکھا ہوئے اللہ کو نہ منو، میں کو منو، دکھا تو میں مذہب چھوڑ دے سا۔ 63 سال گزارن امیر کائنات سر زمین عرب وچ، کتھائیں کوئی دکھا دے وے میں مذہب چھوڑ دے سا۔ جو مصطفیٰ تے اللہ دے متعلق امیر کائنات آکھا ہوئے اللہ کو نہ منو، میں کو منو، آمنا دلال کو نہ منو، میں کو منو، ایک جملے علی آکھیں تا تو دکھا، میں بچہ نہیں، میں مذہب چھائیں چھوڑ کے شان بھٹی جی میں چلا جا سا، یقین کرے عزت والے لوگ بیٹھے ہو، میں ذاکرے نہ چھوڑ دے وا، جیرا سا گھنے تے میں دا جملہ پچاوے، آج تک پورے والدین ہویا تا نہیں، تقاضہ اخلاقی ہوا ویندے ہوئے رسول کو اللہ روک کے پی آتے ہیں، او اعلان آج تے ہونے کر کیسا اعلان، خالق دی آواز پیا دیئے، او میری سونیا زلفا والا رسول، جائے تے کو تے میں کو منوائے، تیرا میرا حق نہیں بنتا، آج تو ہے رنگ علی ہاتھ بلند، تیرا میرا حق نہیں بنتا، دوہیں رل کے علی و ولی اللہ منواؤں، ٹھیک ہے میرا طالب علم بیٹھن درسان دے پیش نماز میں جی گزارے سن رہے، 2-4 سال میں ناصر نوتکی کی خود درس پڑھ داریاں،
نامیر تو شروع کیتا ہے شرعت میں مقائل یہ میری دس دی چار اور پانچ سائف دی لائف چار پانچ سال دی لائف اچ میں مدرسے پڑھدا رہی ہوں ہونے میں حامد شاہ دل بن گئے دیکھا کس کے زبان تھے علی جن ولی اللہ دی مہر رکھی ہے اے ہونے پتہ لگ گیا اعلان ہونے اج تے اتھائیں کر جے نہ کیتا اللہ پہ دے میرا کوئی کم نہیں کوئی کم نہیں نمبر ترائے تو اعلان کر سر چوے تو اعلان ہونے تے اج تے اتھائیں کر زمانے دے شر کو اللہ پیا دے وعد ہویا میں تینو محفوظ رکھسا بال تو کونے میں بیٹھے تو سسر ہو دیا لے او جتھے بھی لایا تا مسئلہ ہو سی خطرہ ضرور ہو سی خطرہ نہ ہو گیا اللہ رسول کو تسلی کیوں دے گیا اچھا اویں کنہاں کو میرا مولا پچدئی نہیں شاہ جی یقین التجا حیاتی ہوئی سادے واسطے پیر نزاکت بیٹھ سکتے بطول میں کچھ آمد شیست آمد نان میری عادت ہے نہ میں کوئی ہو جائے ضرورت میں حق اور سچ پیدا اے التجا نہیں بیٹھا پیر نزاکت شاہ بیٹھ سکتے اس نے درجات بلند ہیں جے علی کو مننے دلوں او مردہ نہیں اوندا انتقال ہو سمجھ آ رہی گزارش میں ایویں نہیں آخا ترے چار گھنٹے پڑھ سکتا میں تو آجے سر رہا الحمدللہ جتنی کابینہ ذاکر بیٹھی ہے سٹے سکتے تو گن کے بانی ذریعہ تک انہاں چوں کہہ دیا جا جرت نہیں جو میں کو آکھے تیرا ٹائم مک گیا ہے مولا لکھ واری امان دے وے بطول دی قسم چاہ کے پیادا ہے انہاں دی جرت ہی نہیں جو میں نوت کی کو آکھے تیرا ٹائم مک گیا ہے اللہ وقتی گلا نہ گر رہا سکتا ایمیں دل بن گئے دیکھا ولایت علی دی مہر کس کی زبان تے لگی ہوئی ہے نبی فرمایا بلا اچھی جھات چڑا تحیا علی خیر الحمل اے ہون بولے ہو تو آجی زندگی ہو بسم پردے سلام حیا عمر کوئی ودا پیر حامد دس کلومیٹر کوئی ودا فرلانگ تے ہوا این آواز پہنچائیے جو کہیں مہار تے ہتھ رکھیا کہ حیا کر رسول سجدہ پیر پہلے اڑے من جو میں کتاب اچ پڑھے سلی قبر دیاں دیوان تک میں خود ذمہ وار رہا ایک لاکھ بندہ ایک روایت 75,000 بندہ دوسری اشرف روایت 1,25,000 بندہ تیسری روایت 1,25,000 بندے وچوں 13 یا 17 اللہ دے رسول نے انہا بندہ دے اٹھا تو پلہان رہائے جنہا دا خطرہا نکر نہ مندے نکر نہ جا دو کام نمے تھا پلہانا دا ممبر شاہ جی نوا حیارا خیر العمل اے بھی نمی گل سلمان فارس دی نگاہ پئیے نبیان دے سلطان دے کو لاکھے
ادب دا سر جھکا کے دے گل اوہ چنگی ہوندی ہے جیڑی موقع تے بندہ پوچھے. نبی فرمائے تے میں تینو کئی دفعہ آکھے گل لطف سے تو زیادہ سی ملنگ جیڑی بندہ موقع تے پوچھے. ہے سائیں یہ دو کم نویں نہیں فرمائیں اعلان ادا اے میں جو میں نہ کریں دا خطرہ میری نبوت و رسالت اٹھی سی. ہے سائیں خیر دا اعلان ہے ادنا ان کی تے تو آکو کیے اچھا ایمان نال دسا جن انجن کیتا ہے ایمان ذرا زور زبان ہے من جو پتہ ہے جن انجن کر دیو تو کوئی تکلیف ہے تو دسو میں ہونے دعا پر اتنا دعا دے قائل نہیں میں ہسپتال ہی گن میں نہ میں غریب جی بندہ تو ہاڈے علاج دے پیسے گلاب پوس ہوں میں دے سامنے جے ان کیتا میں تاؤں دے سیرا ہوں اتنا بولو جو جنت واجب ہو جائے فضیلت علی میرے عزت والے سامعین دور جاون والے آزادار خصوصی ماتمی سلیمان دے دو گلا نویاں رسول فرمائیں نے اعلان بڑا اہم ہے سمجھ جاتی اعلان بھی بڑا حیاتی ہو بھی اہم ہے اس واسطے ہے صحیح پرہانا دا ممبر جو فرمایا ہے کہ بے کواخنا تواڈے معیار دے مطابق. اچھا میں ذریعت عمران دی ڈیٹ رکھن تو بعد آج مجلے سائی میں تو پھردہ ان اتھا پہیے کرسی شان جی میں کرسی دے اتھے کھڑو کے پڑے چار گھنٹ ٹیم تا برداشت تھی گیا کرسی دے کھڑو مرا بندہ کو ذہن اچھ بے گیا اگلے سال جو فاطمہ ٹپاں انہیں اے کہ بھئی نوتگی نہیں وہاں کے جیا وہاں کے بات ان کیوں کی تھے وہاں کے پچھلے سال وہاں میں وہاں کے جیا میں نے اے اٹھا ہے میں نے بھوک کھان دی آئی میں روٹی کھا مانا وہاں کے اس تا پڑے چار گھنٹے وہاں کے چار گھنٹے پڑا وہاں کے جیا وہاں کے گال چار گھنٹہ نہیں کروں ہیں یا کو بھئی کروں ہیں وہاں کے گال چار پانچ گھنٹہ دینی کرسی تے بیٹھے ہوئے بندے نیچے آنی وہاں کے جیا کدا کے کھڑو کے پڑا ہوئے وہاں کے او ذاکرے جائیں چار گھنٹے کھڑو کے فضائل تے مسائے پڑا کرسی تے اتے نبی پہ فرمین نے اعلان سال کے بعد یاد حسین مگر ایڈا اہم اعلان میں رسول نہیں چاہتا پیر حامد جو سال کے بعد یاد آوے علی ولی اللہ دا آوازا حیالا خیر العمل اس وسط خیامی اذان وچ دشمن علی کو روزانہ حدیر یاد علی ماما رحمت بن کے آیا زندگی وچ نہ چھوڑے میری عرض میرا حکم سمیں یا ناصر نوتک دی گزار سمیں اے جو لائک جو دل آکی اسے تے یقین ترائے چیزا زندگی وچ نہیں چھوڑنیا پہلی نماز نماز یہ علی دے متھے لگنے تا نہ چھوڑ خاندان چھوڑے اولاد نہ
ہاتھ گھنی ارمان ہی نہ کرے کوئی حال نہیں. مارکیٹا دکانا زمین چلی جائی افسوس نہ کرے میں حکم بھی ہر شے چھوڑنے میں علی ولی اللہ نہ چھوڑ. امام حسین دی عزاداری تے ماتمداری نہ چھوڑے مو مار مسلمان زینب دی ماں تسی ہے نہیں کی فضیل جی میں سنا نے کوئی ہر جی مسائب جائیں ہے نہیں کی تھی میں کو زہرہ دی قسم دکھ گن کے لکھان دی تعداد پہ ایلہ ماران حسین دی ماں پچانوے لہارے جو جیندی رہی ہے سجے ہاتھ نال بطول تسبیح نہیں پڑ سکتی یہ ہاتھ اتھے میرے لکھیں جوانی نصیب ہوئی یہ ہاتھ اتھے اتھے خبا ہاتھ زور لے کے پاوے زور لے کے بال کون ماں حسین میں منتے فضا غسل شروع کیتا ہے ضرور کرے پندرہ منٹ دے بعد یا چالی منٹ دے بعد دو روایت میں آپ پر جان فضا پڑے نہیں بہ رہی پڑھ دیا اور چھوٹی اولاد یقین کر ماتمیا استاد العلماء بسم اللہ دا ثواب ہوئے چودہ دے سات ہیں یہ سارا ایمان اور عقیدہ ہے. علامہ حسین بجارا مرحوم میں مجلس دے وچ بیٹھا ہاں جی میں انہاں پڑھا ذریت جو میں ان پڑھا میرا تیتری سال کا تجربہ اے جوان ہوئے مل رہے سے اشارے کی قدر کرائے علی رو رو کے بربن دلا میں پڑھتے او میں پڑھتے دل حضرت مجھے حت منعت اللہ گوائی انگوشت شہادت چلو نہیں برداشت تو کوئی ظلم تو نہیں اگے ٹور رہے اور چھوٹی اولاد آ رہے اور ہے گھر چھوڑا ہے کون جائے ملنگ ہے نہ کی اشرف دکھ لگ سی بڑا او کہتے بھاو سب کے غسل ہو گیا کیا مت علی تا علی نال ملاقات تھی سی نا علی کو کہ لگی ان کے پوچھ لے غسل کیا ہے تو تن روکے لہران بھائی غسل کر دیتا اے
علی تنوا تو ہو کے نصیب سی اور چھوٹی اولاد آیا آخری جملہ کفن جنازہ تھی